बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। प्रोग्राम पब्लिक फोरम के साथ मैं हूं महजबीन एहसन। और जैसे कि ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक आप सब जानते हैं, इस वक्त सब लोग जितने भी हमारे नाजरीन हैं वो मुख्तलिफ़ न्यूज़ चैनल्स के सामने बैठ के और बदलती सूरत हाल को जो लम्हा ब लम्हा बदल रही है उसको सुन रहे हैं, देख रहे हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं, इमरान खान की गिरफ्तारी को सुप्रीम कोर्ट ने गैर कानूनी करार देते हुए हाई कोर्ट का फैसला जो है वो कलअदम करार दे दिया। इस हवाले से बातचीत करेंगे और बदलती सूरत हाल, इसके बाद क्या कुछ हो सकता है। 9 मई को जब चेयरमैन पीटीआई को गिरफ़्तार किया गया हाई कोर्ट के अहाते से, उसके बाद जो मुल्क में जिस किस्म के हालात आए, आप सब उससे वाकिफ़ हैं। बहुत सारे लोग इसके हक़ में हैं, बहुत सारे लोग इसके ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं, लेकिन बहैसियत एक पाकिस्तानी हम सबको सबसे पहले पाकिस्तान की हिफाजत और पाकिस्तान की सलामती के लिए जो है अपनी तरजीहात को मुक़द्दम रखना चाहिए। इस हवाले से आप सब जानते हैं, पब्लिक फोरम में हमारे साथ मौजूद होते हैं कंट्रोलर न्यूज़ एंड करंट अफेयर K2 TV जी, कैसर खान तनौरी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया आपका। कैसर खान साहब, जैसे कि आप सब जानते हैं इस वक्त जो मुल्की सूरत हाल है, सबसे पहले तो एक बहुत बड़ा झटका ये लगा कि चीफ जस्टिस ने 1 घंटे के अंदर अंदर चेयरमैन पीटीआई को तलब कर लिया और उन्होंने कहा कि उनको अदालत में पेश किया जाए। क्या उनके पेश करने से पहले, और जिस तरह उन्होंने हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दे दिया, तो इस सूरत हाल को आप किस तरह से देख रहे हैं? अच्छा, अगर हम लोग सुप्रीम कोर्ट के या कोर्ट्स के फैसलों की बात करें या इस तरह के अहकाम जारी करने की बात करें तो ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। लोअर कोर्ट के अंदर भी ऐसा होता है, हाई कोर्ट्स के अंदर भी ऐसा होता है और सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस तरह के तो बेशुमार मिसालें। लेकिन मामला ये है कि कल हमने देखा कि इस गिरफ्तारी के खिलाफ, क्योंकि हाई कोर्ट ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस गिरफ्तारी को कानूनी करार दिया। अब हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट ही आपके पास ऑप्शन था और हमने देखा फवाद चौधरी साहब और उनके भाई फैसल चौधरी जो हैं वो कल सुप्रीम कोर्ट में उन्होंने दरखास्त दायर की और फवाद चौधरी साहब की गिरफ्तारी के ऑर्डर्स थे, उनको गिरफ्तार करना था। फवाद चौधरी साहब 12 घंटे तक सुप्रीम कोर्ट से नहीं निकले और उनको पता था कि बाहर पुलिस वाले उनका इंतजार करें, उनको लेके जाएंगे, लेकिन उन्होंने अपना वो काम कर दिया जिस काम के लिए वो सुप्रीम कोर्ट गए थे। उधर दरखास्त दायर होगी और आज वो दरखास्त मुकर्रर होगी समाअत के लिए और 3 रुकनी बेंच ने उस दरखास्त पर समाअत की और समाअत के अंदर बड़ी जल्दी से चीज़ें तय पाई, बड़ी तेज़ी के साथ फैसले हुए और ये हम लोग पिछले काफ़ी अर्से से देख रहे हैं, मामला ऐसे आगे बढ़ रहे हैं और चल रहे हैं। इसके पीछे वजूहात क्या थी, इसके अंदर हमने पिछले 3 दिनों में क्या नुकसानात उठाए, इस मुल्क के साथ क्या जुल्म और ज्यादती हुई, इस मुल्क के इदारों के साथ, इस मुल्क की अमलाक के साथ, सरकारी अमलाक के साथ अरबों रुपए का नुकसान हो गया। सरकारी इमारतें, हमारे रेडियो पाकिस्तान हो, हमारे बाकी जो अमलाक हों, जिस तरह से सारे मामला हुए सबके सामने सारी दुनिया ने उनको देखा, उन मुनाजिर को। अब मामला क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने तय कर दिया, सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से तय किया ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। अब सुप्रीम कोर्ट ने कस्टडी अपनी में, सुप्रीम कोर्ट की कस्टडी में, उसी रेस्ट हाउस में चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब को आज रात गुजारने की इजाज़त दी, क्योंकि खान साहब ने बार बार इस्तदा की कि मुझे बनीगाला जाने की इजाज़त दी जाए, मैं बनीगाला जाके रहना चाहता हूँ, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के मौजूद जज साहबान ने उनको ये इजाज़त नहीं दी। हालांकि 3 दफ़ा उन्होंने, क्या ये सिक्योरिटी रीजंस की वजह से, सिर्फ और सिर्फ सिक्योरिटी की वजूहत यहाँ पर थी और इस तरह का मैं नहीं समझता कि और बात थी, क्योंकि सारी बातें उनके हक में हुई, सारे जिस तरह से उन्होंने चाहा, जिस तरह से उन्होंने वो सोच के आए थे, शायद ना भी सोचो, उससे बढ़ के उनको ट्रीटमेंट मिला। ठीक है, क्योंकि मौजूद चीफ जस्टिस साहब ने कहा जी कि मुझे आपको देख के खुशी हुई और हम आपसे उम्मीद करते हैं कि चीज़ों को आप बेहतर सोच के साथ देखेंगे, आप अच्छे लीडर हैं, आपको लोग पसंद करते हैं। मतलब ज़्यादा संजीदा गुफ्तगू नहीं थी, बल्कि काफ़ी जो है एक सपोर्टिव सी गुफ्तगू थी उसमें। मतलब जो गुफ्तगू हुई, इस तरह की गुफ्तगू कोर्ट से या जजेस से एक्सपेक्ट नहीं की जा सकती, होती नहीं है या होनी नहीं चाहिए। कहते हैं कि जजेस के ना कोई जज्बात होते हैं, ना कोई एहसास होते हैं और ना कोई पर्सनल लाइकिंग डिसलाइकिंग होती है, और ऐसा ही होना चाहिए, ना कोई ख्वाहिश होती है। बिल्कुल, अगर ऐसा ना हो तो फिर आप इंसाफ कैसे करेंगे। लेकिन वहाँ पर उन्होंने नैब कोर्ट के हवाले से कोई भी बात नहीं की, तो क्या नैब कोर्ट के हवाले से जो उनको 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड के हवाले से बात की गई है, क्या वो वहीं पर कायम और दायम होगी? क्योंकि कल उन्होंने जाना अब ये मामला देखें ना, क्योंकि नैब कोर्ट ने और नैब ने 1 मई को खान साहब के जो है ना वारंट जारी की, 1 मई को जो चेयरमैन नैब है उनकी दस्तखत के साथ ये ऑर्डर जारी हुए और वो मुल्क से बाहर चले गए। अब 9 तारीख को खान साहब की गिरफ्तारी हुई। अब इस मामले को लेकर
معزز ججز صاحبان نے بار بار اٹارنی جنرل سے پوچھا اور نیب کے جو ذمہ دار تھے ان سے بھی پوچھا کہ آپ نے ان جو وارنٹ جاری کیے اس کے نوٹسز بھجوائے، کتنی دفعہ نوٹسز بھجوائے، 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ کہ ایک ہی دفعہ آپ نے وارنٹ جاری کر کے ان کی ڈائریکٹ جا کے گرفتاری کر دی؟ یہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ اگر ایک دفعہ کوئی آپ کے نوٹس کی تعمیل نہیں کرتا تو دوسری دفعہ بھجوائیں، دوسری دفعہ نہیں کرتا تو تیسری دفعہ بھجوائیں. لیکن یہ بھی قانون کے اندر موجود ہے، نیب کے قوانین الگ کے الگ ہیں اور ان کی عدالتیں ان کے معاملات الگ ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ نے نوٹس کی تعمیل کروانی ہوتی ہے، 1 دفعہ نہیں، دوسری دفعہ نہیں، تیسری دفعہ، اس کے بعد آپ کا جو اختیار آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں. یہاں پر کیونکہ خان صاحب کا جو ماضی ہے یا جو اس سے پہلے ان کو گرفتار کرنے کی کوششیں کی گئی ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک دم سے انہوں نے پلان کیا اور خان صاحب کو اریسٹ کیا، کیونکہ جب یہاں سے پولیس یا باقی ادارے ان کو گرفتار کرنے گے وہاں سے مزاحمت ہوئی، گرفتاری انہوں نے نہیں دی. تو اس ساری صورتحال کو مد رکھتے کہ نقصان کم سے کم ہو اور کوئی ہمیں اس طرح کی صورتحال کا سامنا نہ کرنا پڑے. رینجرز کی تعیناتی وہاں پر موجود تھی کیونکہ نیب کے پاس آپ کو پتہ ہے وہ فورس تو نہیں ہے کہ جو آپ کو چیزوں کو انفورس کرا سکیں، وہ پولیس سے مدد لیتے ہیں، وہ رینجرز سے مدد لیتے ہیں. اور جو اسلام آباد کے اندر رینجرز کی جو وہاں پر ڈپلائمنٹ ہے وہ چیف کمشنر کے ماتحت ہوتے ہیں. رینجرز جو ہے وہ چیف کمشنر کے ماتحت ہوتے ہیں اور جس ادارے نے رینجرز کی یا پولیس کی مدد چاہیے ہوتی ہے وہ متعلقہ ادارے کے سربراہ کو لکھتے ہیں جی ہمیں آپ کی یہ مدد چاہیے تاکہ ہم لوگ اپنا کام سر انجام دے سکیں. تو اس کے اندر انہوں نے ان کو ریکویسٹ کی اور انہوں نے ان کو مدد فراہم کی اور خان صاحب کی گرفتاری ہوگی. اب اس گرفتاری کو جس طرح سے کیا گیا اس سارے مناظر سب کے سامنے، اعتراض صرف اور صرف ہائی کورٹ کو بھی گرفتاری کے انداز پہ تھا کہ کس طرح سے اس کے پریمیسز کے اندر کیوں یہ سارا کچھ کیا گیا اور کس طرح سے توڑ پھوڑ کی گئی اور کس طرح سے ان کو سابقہ پرائم منسٹر ہونے کا تھوڑا سا تو خیال رکھنا چاہیے تھا اور اس طرح سے بد اخلاقی کے ساتھ جس انداز سے ان کو گرفتار کیا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا. بالکل. لیکن وہ جو سارا عمل تھا اس کو ہم نے دیکھا کہ ہائی کورٹ نے اس کے اوپر بڑا اسٹرانگ ایکشن لیا اور فوراً سے کہا جی کہ 15 منٹ میں آئی جی صاحب کو طلب کریں، آئی جی صاحب آئیں، کیسے گرفتاری ہوگی، کون آیا تھا، کیسے لے کے چلا گیا. سماعت ہوئی، بتایا گیا کہ جی یہ ایک نوٹس تھا اور یہ وارنٹ تھے جو دکھا دیے گئے، ایک قانونی طریقہ کار تھا، وہ دکھائے گئے، پیش ہو گئے، کورٹ نے ساری چیزوں کو دیکھ لیا. بہت لیٹ ایک فیصلہ آیا جی کہ جو وہاں پر شیشے ٹوٹے اور جو وہاں پر کارروائی ہوئی، جن لوگوں نے وہ کارروائی کی، جن لوگوں نے وہ شیشے توڑے اور وہاں پر اندر گھس کے، ان کے خلاف جو ہے مقدمہ درج ہوگا. صحیح، ان کے خلاف مقدمہ درج ہوگا اور مقدمہ رجسٹرار ہائی کورٹ درج کروائیں گے. لیکن یہ تو یہ لان تان ہو رہی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ سیکیورٹی کے لوگ تھے، سیکیورٹی کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی یہ پی ٹی آئی کے کارکنان تھے، تو اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ سیکیورٹی اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا کہا. آئی جی صاحب کی جو لوگ ہیں ان کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا ہائی کورٹ کے احکامات ہیں اور رجسٹرار ہائی کورٹ کو یہ کہا گیا کہ آپ یہ مقدمہ درج کروائیں گے کہ یہ توہین عدالت ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر آپ مقدمہ درج کرائیں گے، لیکن جو گرفتاری تھی وہ قانونی ہوگی. چیف جسٹس نے اپنا تحریری فیصلہ جاری کیا جس میں گرفتاری کو قانونی قرار دے دیا. صحیح. اب ایک دفعہ پھر سپریم کورٹ نے معاملہ اٹھا کے ہائی کورٹ میں ڈال دیا کہ جہاں سے یہ معاملہ شروع ہوا تھا وہ ریورس ہو گیا. خان صاحب اسی چیئر پہ، ویل چیئر پہ جا کے بیٹھیں گے، وہیں پہ بایو میٹرک روم میں جائیں گے اور وہاں سے یہ سلسلہ آگے بڑھے گا کہ خان صاحب بیل کی درخواست دیتے ہیں. ظاہری بات آپ کو بایو میٹرک کرنے کے بعد آپ کی وکیل، آپ کی لیگل جو ٹیم ہے وہ درخواست دائر کرے گی اور کس کس مقدمے میں دیتے ہیں. پرسوں جب خان صاحب گئے تھے ان کو نیب کے معاملے کا علم نہیں تھا، وہ اور مقدمات کے اندر اپنے آپ کو ضمانت کے لیے درخواست دینے گئے تھے. اب ان کو پتہ چل گیا، اب اس کے اوپر درخواست بھی دیں گے. اور اب کیا فیصلہ نچلے جو ججز صاحبان ہیں، کیونکہ چیف جسٹس صاحب کو تو سپریم کورٹ کے آرڈرز کے احکامات کی نظر میں اب اس بینچ میں انہوں نے کہا کہ آپ شامل نہ ہوں، جو باقی ججز ہیں ان کے کیس کو، درخواست کو دیکھیں. اگر وہ بیل دیتے ہیں تو بہت اچھا ہو جائے گا، خان صاحب رہا ہو جائیں گے. اگر وہ بیل نہیں دیتے تو وہ جو القادر ٹرسٹ والا معاملہ ہے اور بیل جو وارنٹ ہیں وہ اپنی جگہ پر برقرار ہیں، وہ وارنٹ کی تعمیل ہوگی اور خان صاحب کی گرفتاری ہوگی. اور وہ جو ریمانڈ ہے، کیا وہ جو پہلا والا فیصلہ ہے اس کو محفوظ سمجھا جائے گا یا نہیں؟ اب معاملہ کیونکہ ریورس ہو گیا، اب جب دوبارہ سے سارا سلسلہ شروع ہوگا، اگر ضمانت ہو جاتی ہے، اسی وارنٹ کے اوپر ضمانت لے لیتی ہے ہائی کورٹ، تو پھر تو آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا اور پھر اس کیس میں وہ پیش ہوں گے اور اپنا موقف پیش کریں گے. لیکن اگر وہ ضمانت نہیں ہوتی القادر ٹرسٹ کے کیس میں تو پھر خان صاحب کی گرفتاری ہوگی اور گرفتاری قانونی انداز میں ہوگی. ہائی کورٹ سے باہر نکلیں گے، گرفتار کر لیں گے. بالکل صحیح. جی میں آپ کو بھی بتاتی چلوں، اگر آپ ہم سے ٹیلی فون رابطہ کرنا چاہیں تو 05141022292 پہ آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. آپ کی کیا رائے ہے اس حوالے سے آپ ہمیں آگاہ کریں. لیکن ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں کہ جب بھی اپنے رائے کا اظہار کریں اس میں اخلاقیات کو مد نظر رکھنا چاہیے. ہم سب کے اپنے اپنے جذبات ہوتے ہیں، لیکن ایک فورم پہ جب آپ بات کر رہے ہوتے ہیں تو میرے خیال میں اگر ہم اچھے انداز سے بات کریں تو زیادہ بہتر ہوگا. اگر ہم یہ تھوڑی سی اخلاقیات کی بات ہو رہی تھی، اگر یہ جو 9 مئی کے بعد جو کچھ ملک میں ہوا، یہ پرسنلی کسی کا نقصان نہیں ہے، اجتماعی طور پہ میرا بھی نقصان ہے، آپ کا بھی نقصان ہے، اس ملک کا نقصان ہے.
یہ چیزیں کس طرح سے ریورس ہوں گی؟ فیصلے تو ریورس ہو گئے، یہ چیزیں کیسے ریورس ہوں گی؟ یہ سوال ہے نا، یہ آپ کا بھی ہے، میرا بھی، اور تمام تر اس ملک کے اندر جو ذی شعور پاکستانی ہیں جن کی تعداد 99.50 ہے، باقی احتجاجیوں کے نکال کے، چاہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت سے، میں کسی ایک جماعت کا ذکر نہیں کر رہا، بالکل صحیح، 99.50 کو ایک سائڈ پہ کر لیں، سب کے یہ جذبات ہیں۔ اس ملک کا جو اربوں روپے کا نقصان ہو گیا، اور اس ملک کو جس طرح سے آپ نے پوری دنیا کے سامنے اس کی جگہ سائی کرائی، جی ہاں، انڈین میڈیا، میں نے کل بھی اس بات کا ذکر کیا کہ مسلسل اس ساری صورتحال کو لائیو ٹیلی کاسٹ کر رہا ہے، لائیو ٹیلی کاسٹ کر رہا ہے، اور دکھا رہا ہے کہ یہ پاکستان کی وہ شروعات ہیں جو ہم لوگ پچھلے 75 سالوں میں نہیں کر سکے، اور وہ ان کے اپنے لوگوں نے کر دکھائی، وہ لوگ وہ کام کر کے جو ہم لوگ نہیں کر سکے، اور یہ کل ISPR کا جی سٹیٹمنٹ بالکل، جاری کی ہوا۔ بیانیے میں تھا کہ جی ہم 9 مئی کو جو ہے وہ یوم سیاہ کے طور پہ جو ہے، یا سیاہ مطلب باپ کے طور پہ جو اس کو یاد رکھا جائے گا، باپ کے طور پہ اس کو یاد رکھا جائے گا، یقیناً یہ اس وطن کے ساتھ آپ کی جو نسبت ہے اس حوالے سے یہ بات کی گئی ہے۔ اور ہمیشہ اب عدالت میں چیئرمین PTI نے یہ بات کی ہے کہ جی میں جو ہے وہ تشدد کی سیاست یا توڑ پھوڑ جلاؤ گھیراؤ کے حق میں نہیں ہوں، لیکن جب ان کے تقاریر کو لیا جاتا ہے، ان کے جلسوں جلوسوں کو لیا جاتا ہے، پروٹیسٹ کو دیکھا جاتا ہے، کیونکہ جی اب کوئی چیز آپ چھپا نہیں سکتے، تو اس میں وہ یہ تمام باتیں مختلف اداروں کے حوالے سے، اور اب یہ پاکستانی عوام، اداروں اور ان کے درمیان یہ ٹرینڈ بن چکا ہے کہ کوئی بھی سیاسی لیڈر کا کوئی بھی جلسہ ہوتا ہے وہ کسی بھی ادارے کو بے خوف و خطر کچھ بھی کہہ دیتا ہے۔ دیکھیں، یہ لیڈرز ہوتے ہیں نا، وہ رول ماڈلز ہوتے ہیں، اور لیڈرز کو رول ماڈلز ہی ہونا چاہیے۔ اور ابھی خان صاحب سپریم کورٹ سے نکلے، سپریم کورٹ میں میڈیا کے سامنے انہوں نے کہا جی کہ میں اس طرح کے تمام تر جو معاملات ہیں ان کو کنڈیم کرتا ہوں، اور یہ نہیں ہونے چاہیے تھے، اور مجھے پتہ نہیں کیا ہوا۔ جی ہاں، ایک دم سے میڈیا نے اس کو رپورٹ کر دیا، اور جو ہمارے لوگ ہیں وہ کسی بھی قسم کے پرتشدد واقعے کے اندر ملوث نہ ہوں، رپورٹ کر دیا، کارکنان کو پتہ چل گیا۔ مطلب لوگ جو لیڈرز ہوتے ہیں ان کی بات سنتے ہیں، تو جب آپ کی بات سنتے ہیں، جو آپ نیگیٹو کہیں گے، آپ برا کہیں گے، وہ بھی وہ سنتے ہیں، اس کے لیے وہ ہر طرح سے تیار ہے۔ میں نے کل بھی اور ہمیشہ یہ بات کی ہے کہ اس وقت خان صاحب، چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان جو ہیں، وہ مقبول لیڈر ہیں اس ملک کے، ایک بڑی سیاسی جماعت کے، اس سے کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن جتنا کوئی مقبول ہوتا ہے، جتنا کوئی بڑا ہوتا ہے، اس کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے، اس کو اپنے معاملات کو بہت سوچ سمجھ کے آگے چلانا ہوتا ہے، اس کو آگے بڑھنا ہوتا ہے۔ یہاں پر خان صاحب بہت مار کھاتے ہیں، خان صاحب اپنی ذمہ داریاں، اپنے معاملات بھول جاتے ہیں، ان کو اس چیز کو بہتر کرنا ہوگا، اور اس میں زیادہ قصوروار سمجھتا ہوں ان کے ارد گرد بیٹھے لوگوں کو، جو ان کے مشیر ہیں، جو ان کے ساتھ بہت کلوز ہیں، لیکن مجھے لگتا ہے بعض اوقات کہ شاید وہ ان کے نہیں ہیں، وہ کسی اور کے لیے کام کرتے ہیں، وہ کسی اور کی پالیسی پہ عمل پیرا ہیں تاکہ وہ ان کو مزید خراب کر سکیں، کیونکہ خان صاحب بند گلی میں چلے گئے۔ بند گلی سے مراد کہ آپ نے جو کچھ تھا آپ کے پاس، اس کو آپ نے نکال کے پھینک دیا، پھینکنے سے مراد کہ آپ نے وہ گفتگو کر دی، اب آپ اس کو ریورس، آپ کیسے ریورس کریں گے، آپ ان سے واپس کیسے آئیں گے؟ بالکل، لیکن جو لیڈر ہوتا ہے پھر انگلی اسی کے اوپر اٹھائی جاتی ہے۔ آپ نے ارد گرد کے لوگوں کی بات کی، ارد گرد کے لوگوں میں سے کافی سارے لوگوں کی گرفتاری ہو چکی ہے، اور یہ بتایا گیا تھا کہ 15 روزہ ان کو جو ہے 15 دن تک ان کو رکھا جائے گا حراست میں۔ تو اب کیونکہ خان صاحب کی تو یہ آج رہائی ہو گئی، لیکن وہ کسی صورت ابھی بھی جو ہے وہ کسٹڈی میں ہے، یا وہ سیکیورٹی میں ہے، کچھ بھی کہا جا سکتا ہے، ان لوگوں کے حوالے سے جو ہے کیا لائے عمل ہوگا؟ دیکھیں، جو معاملات پچھلے 2 دن میں اس ملک کے ساتھ ہوئے نا، اس کے اندر مختلف شہروں کے اندر مقدمات درج ہوئے ہیں، اور مقدمات کے حوالے سے بہت واضح قانون ہے۔ جب مقدمہ درج ہوتا ہے تو اس مقدمے کے اخراج کے لیے آپ کو قانونی چارہ جوئی کرنی پڑتی ہے، آپ کو قانونی جو پروسیس ہے اس سے گزرنا پڑتا ہے۔ اب دہشت گردی کے اور مختلف دفعات کے تحت مقدمات درج ہوئے ہیں، ان مقدمات کے اندر ہم نے دیکھا ہے پچھلے 2 دنوں میں ہزاروں لوگ گرفتار ہوئے ہیں جنہوں نے توڑ پھوڑ کی ہے، اور نشاندہی کے ساتھ فوٹیجز موجود ہیں، سب کی بڑی واضح تصویر ہے اس کے اندر۔ لیکن جو لیڈران، جو سیکنڈ لیڈرشپ ہے، یا جو سینئر رہنما ہے پاکستان تحریک انصاف کے، جن کو اٹھایا گیا ہے، وہ نقش امن کے تحت ان کو پولیس کے پاس اور حکومت کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے، جب ایسے معاملات بن جائیں، ملک کے اندر حالات کشیدہ ہو جائیں، اور آپ کو شک ہو، آپ کو پتہ ہو کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے حالات مزید خراب ہو سکتے ہیں، یا ان کو اریسٹ کرنے سے معاملات کنٹرول ہو سکتے ہیں، تو یہ حکومتی اختیار ہوتا ہے، ایڈمنسٹریشن کے تحت اس کو ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے اس کو لاگو کیا جاتا ہے، اور وہ ان کو گرفتار کر لیتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ 30 دن رکھیں گے، ضروری نہیں ہے 15 دن رکھیں گے، اگر معاملات پہلے طے پا جاتے ہیں تو ان کو پہلے بھی رہا کیا جا سکتا ہے۔ بالکل جی، ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں، الطاف حسین صاحب سے بات کرتے ہیں۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی سر، کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ الطاف حسین بات کرتا ہوں فورم سے، کراچی سے۔ جی، کیا کہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو عمران خان دو روز پہلے جو پکڑا کیا حکومت نے، یہ بالکل غلط کام ہے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ جو عمران خان نے ابھی 4:30 بجے میں نے ایک نیوز سنا ہے، اس نے یہ بتایا کہ ہائی کورٹ نے بتایا کہ آپ نے لوگوں کو کیوں نہیں بتایا کہ یہ نہ کرو وہ نہ کرو،
झगड़े ना करो, किसी को आग ना लगानो, किसी दफ्तर पे या किसी रोड ना ब्लॉक करो। सही। जब इमरान खान ने उसका जवाब दिया कि उस टाइम जब मैं पकड़ा था ना मोबाइल, उस लोगों ने छीन दिया मुझसे, हमारे पास मोबाइल नहीं था इस वक्त। सही सही। इसका जिम्मेवार अभी कौन है? या हुकूमत है या इमरान खान जिम्मेवार इसका, या नेब उसका जिम्मेवार है? मैं बहुत शुक्रिया सर, आपका जो मौक़िफ़ हम तक पहुंच गया। सर अब लोगों का यही कहना है कि अपने लीडर के लिए वो बाहर निकले हैं, या जो भी जलाओ घेराओ या जो भी तशद्दुद हुआ, निजी इमलाक को नुकसान पहुंचा, सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचा, इसमें कसूर मतलब उनका राब्ता नहीं था। ये जो भी कुछ हुआ मोहब्बत में हुआ, तो क्या मौजूदा हुकूमत जो मौजूद है वो इन तमाम हालात व वाक़यात से वाकिफ़ नहीं थी? कि ये बात पहले भी चेयरमैन पीटीआई कह चुका है कि मैं बाहर हूँ तो मैं इतना ख़तरनाक नहीं हूँ, लेकिन अगर मुझे अंदर कर दिया गया तो मैं ज़्यादा ख़तरनाक हो जाऊँगा। क्या ये इस बात की निशानदेही थी? देखें, इस मुल्क के अंदर हमने बड़े बड़े एहतजाज देखे हैं, हमने बड़ी बड़ी सियासी जमातें जो बड़ी मकबूल थी और हैं भी, उनके लीडरान को गिरफ्तार होते हुए, उनके कारकुनान को पिटते हुए रोडों के ऊपर देखा है। लेकिन याद रखें कि जब रियासत अपना कोई जिम्मेदारी उठाती है ना, रियासती इदारे कोई जिम्मेदारी उठाते हैं और फैसला करते हैं कि मामला ऐसे होना है, तो फिर दुनिया की कोई ताकत आपको रोक नहीं सकती। अगर हमने पिछले 2 दिनों में जो वाक़यात देखे, जब इदारे हरकत में आए, कल आपने देखा कि पंजाब के अंदर, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर फौज की डिप्लॉयमेंट की बात हुई। आर्टिकल 245 के तहत डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का राइट है, वो उनको बुला सकते हैं। तो मामलात संभल गए, लोगों के दिल दिमाग में एक चीज़ आ जाती है कि अब मामला आगे बढ़ गया और आपने कुछ ऐसा नहीं करना। लेकिन बदकिस्मती कि हमने जो बाकी इदारे हैं, जिसमें FC है, पुलिस है, इसको हमेशा इतना मातड़ समझा, इनको हमने इतना हमेशा दबा के रखा, जबकि मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा काम इनका है। हमने पुलिस वालों को पिटते देखा, हमने उनकी हालत गैर करते हुए देखा, हमने उनको बुरे हालात में देखा, बिल्कुल जी, लेकिन उसको कोई सीरियस नहीं लेता। लेकिन आपको मजबूरन बताना पड़ता है कि हम लोग आ रहे हैं, तो तब चीज़ें बेहतरी की तरफ जाती हैं। लेकिन सर एक बात ये भी है, दूसरे ममालिक की हम अक्सर जो है मिसालें देते हैं कि फ़लाँ मुल्क में जी बड़ा पुरअमन प्रोटेस्ट किया गया है, जैसे कि एवन फील्ड के सामने भी रोज़ाना की बुनियादों पर जो है वहाँ पर प्रोटेस्ट किया जाता है, लोग आते हैं। एक सिस्टम है उस मुल्क में। हम अगर यहाँ पर किसी को प्रोटेस्ट का तरीका बताएंगे तो उसके ऊपर सबसे पहले तो जो मौजूदा हुकूमत है, चाहे वो 75 ईयर्स हो गए हैं इसको, इस चीज़ की दागबेल तो किसी ने डाली ही नहीं है कि प्रोटेस्ट करने का तरीका कार क्या है। हम यहाँ पर बिल जमा करवाने के लिए लाइन नहीं बना सकते, तो प्रोटेस्ट के लिए क्या हम लाइन? देखें, ये हालात तो मैंने कहा ना हमेशा से हुए, ऐसे हुए, लेकिन अब जो हुए ये कभी नहीं हुए। अब जो हुए वो कभी नहीं हुए। और जिस लीडर की बात लोग सुनते हैं, ये बात अभी मैं थोड़ी देर पहले की, उनकी जिम्मेदारी ज्यादा बढ़ जाती है। ये जिम्मेदारी वो ले लें अपने कारकुनान के लिए, वो बता दें उनको कि यार हम लोग बरतानिया की या मगरबी ममालिक की मिसालें देते हैं। एवन फील्ड का आपने खुद जिक्र कर दिया, वहाँ पर 30 मिनट की आपको रोजाना की बुनियाद पर इजाजत है कि आप मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के घर के बाद नारे लगाते हैं, उनके खिलाफ एहतजाज करते हैं, प्ले कार्ड उठाते हैं। ठीक है, आपको टाइम मुकर्रर है, इस वक्त पे आए और इस वक्त को पूरा होने के ठीक मुताबिक आप निकल जाएं। सर एक कॉल लेते हैं, दौलत खान हमारे साथ जी बटग्राम से, उसकी कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी सर, कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्लाह के शुक्र है सर, ठीक है आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। क्या कहेंगे सर? अल्लाह के कैसर साहब को भी मेरा दुआ सलाम किया ना जनाब। अब ये आजकल जो सूरत हाल चल रही है, मैं खुद टीचर हूँ और तकरीबन मुल्क भी जो सूरत हाल है इस वक्त, जो वो पुराने जमाने में हमारे देहाती इलाकों में कहावत होती थी कि जंगल का कानून, तो आजकल मेरे अपने नजरिए में तो ऐसा लग रहा है मुझे पाकिस्तान में कि अदलिया ना कोई हमारा वो कानून है ना निजाम है, बस जो भी जिसकी लाठी उसकी भैंस। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ये हालात तो इस वक्त मुल्क को किसी दूसरी तरफ लेके जा रहे हैं। इससे तालीम भी मुतासर हो रही है, तमाम हर किस्म के जो इस वक्त जो फैसिलिटी हालात हैं बहुत खराब हो रहे हैं। तो ये इसमें सुप्रीम कोर्ट के जो हुक्म है या उसका जो हमारा मुल्क की अदलिया है और सबसे बड़ी अदलिया, उसका जो हुक्म उसको हम मानना चाहिए। सबसे बेहतर फैसला यही होगा। बिल्कुल जी, और इनका फैसला जो है न्यूट्रल होना चाहिए, जो कि हमारे, बहुत शुक्रिया सर आपका, हमारे मुआशरे के लिए जिसकी उनकी बात, हाँ जिसकी लाठी उसकी भैंस, ये हमेशा से है। और हर इदारे हर जगह पर ये सिलसिला ऐसी है। पाकिस्तान के अंदर हमारी अदलिया जो है ना, हमारा जो जुडिशल सिस्टम है ओवरऑल, उसके अंदर बड़े मामलात हैं, बड़ी खराबियां हैं। इस मुल्क में जितने भी इदारे हैं, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी है, चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट है, चाहे वो हुकूमत है, चाहे वो अदलिया है, सबकी अपनी अपनी जिम्मेदारी है। लेकिन पाकिस्तान को अगर एक तरफ देखा जाए तो बेरोज़गारी, महंगाई, IMF के पास से कर्जा ना मिलना, जो मौजूदा सिचुएशन है, अभी तो हम सैलाब ज़दगान को भी उनको मुतासरीन की भी नहीं हेल्प कर सके। जी हाँ, और
ایسی صورتحال میں ملک کی طرف توجہ دینے کی بجائے یہ جو اختیارات کی رسہ کشی ہے، یہ جو ہم ایک دوسرے کو نیچا دکھانے میں لگے ہوئے ہیں جبکہ سب اسی ملک میں رہنے والے ہیں اور سبھی اسی ملک کے ادارے ہیں، تو یہ رسہ کشی جو ہے اس کا نقصان کس کو پہنچ رہا ہے؟ اس ملک میں رہنے والے جو میں نے جس کا ذکر کیا کہ 99.50% جو لوگ ہیں یہ ان کو نقصان پہنچ رہا ہے. وہ نہ اس ملک کو چھوڑ کے کہیں باہر جا سکتے ہیں، نہ ان کے اتنے وسائل ہیں، نہ وہ کوئی اور کام کر سکتے ہیں. ان کا جینا مرنا اس ملک کے ساتھ ہے اور وہی سفر کرتے ہیں. ٹھیک ہے، وہی اس ساری مشکلاتوں پر. میں کہہ رہا ہوں کہ میرے جو بنیادی جو رائٹس ہیں میں اپنے گھر نہیں پہنچ پاتا، راستے بند ہیں، مشکلات ہیں. میری اس مشکل میں، میرے اس سارے معاملے میں کون میرے ساتھ کھڑا ہوگا؟ بالکل. میرا اس نقصان کا جواب کون دے گا؟ سچویشن اگر سمپل ہے اس ساری صورتحال سے کوئی لینا دین نہیں ہے. میں اس صورتحال میں ہوں ہی نہیں، لیکن میں سفر کر رہا ہوں، میں اس کو فیس کر رہا ہوں. جی ہمارے ساتھ عدنان ہے چکوال سے، ان کی کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ الحمدللہ. جی کیا کہیں گے؟ یہی کہیں گے کہ کورٹ کا جو فیصلہ ہے ماننا چاہیے، موجودہ حکومت نے ماننا چاہیے جو کورٹ کا فیصلہ ہے، پاکستانی ہونے کے ناطے. بہت شکریہ سر، بہت شکریہ. یہ بات بڑی ضروری ہے، درست ہے کہ جو ادارے جو ڈیسائیڈ کریں، جو فیصلہ دیں، یہ سسٹم ہے نا، وہ کام اسی لیے کر رہے ہیں، وہ سسٹم کے لیے کام کر رہے ہیں. سسٹم میں خامیاں ہیں، سسٹم کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، لیکن سسٹم موجود ہے. اس چیز کو ہمیشہ بتانا ہے اور دکھانا ہے اور سمجھانا ہے لوگوں کو کہ سسٹم موجود ہے. آپ دعا کریں کہ اس ملک کے اندر سسٹم قائم رہے. یہ سسٹم قائم رہے گا تو وقت کے ساتھ اس کے اندر سدھار، اس کے اندر بہتری، اس کے اندر جو ہے نا معاملات کو ٹھیک کرنے کی گنجائش ہے اور ہو جائیں گے. لیکن اگر یہ سسٹم ختم ہو گیا، اس سسٹم کولیپس کر گیا، تو پھر آپ نہیں اٹھ سکتے، پھر آپ کے معاملات بہت خراب ہیں. جس طرح سے میں نے کہا کہ ہم نے مناظر پچھلے 2 دنوں میں دیکھے، وہ کوئی بھی محب وطن پاکستانی اس سے خوش نہیں ہوگا. جو خوش ہوگا وہ نہ سمجھ ہوگا، اس کو اس بات کی سمجھ نہیں ہوگی کہ ہم لوگ کس طرف جا رہے ہیں یا ہم نے کیا کچھ کر دیا ہے. اب اس پورے سینیریو میں جتنا بھی کچھ ہوا 9 مئی کے بعد، یہ آج تیسرا دن ہے، لیکن یہ جو پہلا اور دوسرا دن یعنی کہ کل اور اس سے پرسوں کا دن جو تھا وہ انتہائی، یعنی کہ ملک کے حالات بڑے سنگین سچویشن میں ہم پھنس چکے تھے. بہت ساری گرفتاریاں ہوئیں، بہت سارے کارکن بھی گرفتار ہوئے، جبکہ سینئر جو رہنما ہیں پی ٹی آئی کے، انہوں نے یہ کہا کہ جی ہم کسی بھی قسم کی تشدد آمیز سیاست کے جو ہے وہ ہم اس کا وہ نہیں کرتے، پرچار نہیں کرتے. اور یہ ہمارے اوپر لوگوں کو مسلط کیا گیا، یعنی کہ ان کا مختلف اداروں میں جتنے، چاہے وہ پولیس ہے، چاہے وہ رینجرز ہیں، چاہے جتنے بھی لوگ ہیں، کہ ان لوگوں کو جو ہے سادے لباس میں پی ٹی آئی کے لوگوں کا شو کر کے اور یہ تمام جلاؤ گھراؤ کیا گیا. اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ یہ فراڈ ہے سارا. اصل میں دیکھیں یہ ہوتا نہیں ہے ایسے نا، یہ بیان بنا دینا، بیانیاں بنا دینا اور یہ باتیں کر دینا. سارے لوگ گرفتار ہوئے ہیں، وہ گرفتار لوگ بیانات دیں گے، ان کا ریٹن سٹیٹمنٹ بھی ہوتا ہے، ان کا ویڈیو سٹیٹمنٹ بھی آج کل ریکارڈ کیا جاتا ہے جو لوگ گرفتار کیے جاتے ہیں. تو جو کسی کے ہوں گے ان کو آپ پکڑ کے لیں، اور جنہوں نے ریاستی اداروں کے خلاف یا جنہوں نے ریاست کے خلاف کام کیا، وہ ریاست ان کو آپ کو دکھائے گی کہ یہ وہ لوگ شامل تھے. اور اگر وہ انکار کر دیں تو پھر اور بات ہے، وہ ثابت کریں گے نا ان چیزوں کو، ویڈیوز کے ساتھ، وہ اندر گھستے لوگوں کے ساتھ، سب پتہ ہے، سب دیکھ لیں گے کون کہاں پر ایسے گیا. میں بہت سارے لوگ جو ہے وہ ان کو ہلاک کہہ سکتے ہیں یا ان کو شہید کہہ سکتے ہیں، جو بھی، کہ بہت سارے لوگوں نے اس چیز کا گلہ کیا. ایک بلوچستان کا ایک لڑکا ہے جس کو سر میں گولی لگی اور وہ اس کی ڈیتھ ہو گئی، اور اس کے گھر والوں نے، اس کے بہن بھائیوں نے یہ کہا کہ جی میرے بھائی کے ہاتھ میں تو ایک جھنڈا تھا، اس کے ہاتھ میں کوئی اسلحہ نہیں تھا. اس کا بھی کون ذمہ دار؟ ہر بندہ یہ بات کرتا ہے، اگر کسی نے کوئی غلط کام کیا نا تو اس کی سزا اس کو ملے گی، وہ بچ نہیں سکتا. سزا اور بڑی ضروری ہے. جب تک سزا جزا کا عمل نہیں شروع ہوگا تو تب تک معاملات آگے نہیں بڑھتے. اس ملک کے اندر سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ طاقتور کو جو ہے رعایت مل جاتی ہے اور غریب اس کے اندر پس جاتا ہے. سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے اندر ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں مقدمات ہیں. پچھلے 1 سال یا پچھلے 5 سال، پچھلے 10 سال اٹھا کے دیکھیں کتنے مقدمات کے اوپر کتنی رفتار کے ساتھ فیصلے ہوئے، یہ آپ کو اندازہ ہو جائے گا. ہائی کورٹ اٹھا کے دیکھ لو، سپریم کورٹ اٹھا کے دیکھ لو، لوور کورٹس اٹھا کے دیکھ لو، ہر جگہ بھی یہ حال ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے، بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے تمام تر جو پولیٹیکل کیسز ہیں، جو پولیٹیکل پارٹیز کے ہیں، پولیٹیکل لیڈرز کے ہیں، وہ فکس بھی ہوتے ہیں، ان کے اوپر فیصلے بھی ہوتے ہیں، ان کے اوپر رفتار بھی آپ کو نظر آتی ہے. تو یہ ہمارے سسٹم کے اندر جو خرابیاں ہیں ان کے سدھار کی ضرورت ہے. لیکن یہ تو اب ایک روایت بن گئی، ایک روایت یہ بن گئی ہے کہ اگر آپ کے خلاف کوئی بولتا ہے یا آپ کے خلاف سسٹم، چاہے وہ عدالت ہے، عدلیہ ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، کچھ بھی آتا ہے تو میں اس چیز کو ایڈمٹ نہیں کرتی. ابھی آج ہی کی پریس کانفرنس میں مریم اورنگزیب صاحبہ نے کچھ اس طرح کے کلمات، کچھ اس طرح کی باتیں کہیں جو کہ ڈائریکٹ عدلیہ کو ٹارگٹ کر کے کی گئی. تو کیا ان کو یہ بات کرنی چاہیے تھی جبکہ وہ اس وقت ایک ایکٹنگ سیٹ پر بیٹھی ہوئی ہیں، ان کے پاس ایک پاور، ان کے پاس ایک ذمہ داری ہے؟
دیکھیں ہمارے تمام تر سیاستدان ہمارے جتنے بھی ذمہ دار ہیں وہ جب کسی پوزیشن میں یا پاور میں ہوتے ہیں نا تو پھر تو ان کی ٹیون چینج ہو جاتی ہے, وہ ویسے ہی بہت اگریسو ہو جاتے ہیں, اور جب فیصلے آپ کے خلاف آنا شروع ہو جائیں تو پھر تو اور آپ کا جو ہے غصہ جو زیادہ ہو جاتا ہے. لیکن کچھ فیصلے ایسے ہماری ہر جگہ پر موجود ہیں جن کو ڈیفینڈ کرنا, جن کا دفاع کرنا بڑا مشکل ہے. اس کو آپ کیسے کہیں گے, ان سے کیسے آپ آنکھ چرائیں گے, ان کو کیسے ڈینائی کریں گے. اب جس سسٹم کو میں ٹھیک کرنے کی بات کر رہا ہوں اس سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے وقت درکار ہے, اور سخت فیصلے ضروری ہیں. بغیر سخت فیصلوں کے سسٹم ٹھیک نہیں ہو سکتا. چاہے آپ نے, ہم اکثر یہ بات کرتے ہیں کہ سیاستدانوں کی میری ذاتی رائے ہے, سیاستدانوں کے اندر اتنی اہلیت قابلیت نہیں ہے کہ وہ ملک کو سنبھال سکیں, ملک کو چلا سکیں. بین الاقوامی چیلنجز بھی ہیں, ملک کے اندرونی حالات بھی آپ کے سامنے, اکنامکلی ہم لوگ کہاں پر کھڑے ہیں, ہماری جو ایجوکیشن سسٹم ہے اس کو دیکھ لیں, ہمارا ہیلتھ سسٹم ہے اس کو دیکھ لیں, ہمارے جو اداروں کی کارکردگی ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے. ہماری یہ انٹرنل پرابلم ہے. اس کے علاوہ ہمارے جو بیرونی طاقتوں کے ساتھ, بیرونی دنیا کے ساتھ جو مسائل ہیں جو ہمیں تنگ کرتے ہیں ہر وقت, جو ہمارے سروں پر سوار ہیں, اس میں صرف ایک ہی امید کی آپ کے پاس کرن ہے, اور ایک ہی ایسی طاقت ہے, وہ آپ کی مسلح افواج ہے. وہ ایسی طاقت ہے جس سے دنیا پریشان ہے, گھبراتی ہے کہ یار, اور شاید اس لیے بھی, شاید ان کا ڈر اپنے لیے ہے, ہمارے لیے نہیں ہے کہ یار یہ ایٹمی قوت کیسے بن گئے ہیں, یہ ان کے پاس یہ اٹامک بمز کیسے ہیں, اور اگر یہ ان کے پاس ہیں تو ان سے ڈرو اس لیے بھی کہ یہ ہمارے لیے کہیں خطرہ نہ بن جائیں. بالکل صحیح. اگر کوئی اور آ جائے گا, کوئی سسٹم کمزور ہو گیا تو یہ ہمارے اوپر نہ مسلط ہو جائیں, ہمارے اوپر معاملات نہ خراب کر دیں. کیا یہی وجہ ہے کہ اس پوری صورتحال میں کہ پاکستان کے اوپر اتنا کچھ گزر گیا, اور جو حالات پاکستان میں رہے, اور ان 2 دنوں میں 3 دنوں میں جو پاکستان کا جتنا نقصان ہوا, یعنی کہ اربوں میں, اور جس کنڈیشنز میں اس وقت پاکستان ہے, انٹرنیشنل ورلڈ نے یا بین الاقوامی دنیا نے ہمیں کس طرح سے اپروچ کیا, یا ہم سے کیا بات؟ دیکھیں, میں نے یو ایس کے اور یو کے کے جو ان کے ترجمان ہیں, جو ان کے پرائم منسٹر, بلکہ یو کے ان کا بھی رشی سونک کا بھی اسٹیٹمنٹ دیکھا, انہوں نے کہا جی کہ پاکستان کا انٹرنل میٹر ہے, اور یہ واقعی ایسے ہی ہے. پاکستان کے اندرونی معاملات میں کسی کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ آ کے اپنی کوئی ٹانگ اڑائے, لیکن ڈپلومیٹک سطح پر ہمیں پتہ ہے کہ معاملات, رابطے بھی ہوتے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں, اور چیزوں کو لے کر, پاکستان کو لے کے تو ویسے ہی بہت زیادہ سنجیدہ ہیں لوگ. ان کو پتہ ہے کہ جس کی امپورٹنس کا میں نے ذکر تھوڑی دیر پہلے کیا, وہی ایک وجہ ہے. وہ نہ عمران خان ہے, نہ وہ میاں محمد نواز شریف ہے, نہ وہ شہباز شریف ہے, نہ مولانا فضل الرحمان ہے, نہ وہ آصف علی زرداری ہے. اس کی وجہ صرف ایک ہی ہے, وہ جس کا میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا, اور وہ ادارہ اور اس کے وہ پروفیشنلز ہیں جن کو دنیا ریکگنائز کرتی ہے, جس کی قابلیت کو, جس کی صلاحیتوں کو, جس کی طاقت کو دنیا مانتی ہے. تو ہر دنیا کا جو ہمارے لیے پریشانیاں بناتے ہیں ملک جو ہے, وہ ان کے خلاف کام کرتا ہے. ان کو بہت سارے موضوعوں پر جنگیں لڑنی ہیں, ان کو بہت سارے موضوعوں پر لڑنا ہوتا ہے. جب اپنے گھر سے آوازیں اٹھنا شروع ہو جائیں تو پھر مشکلات اور بڑھ جاتی ہیں. لیکن ہمیں پتہ ہے کہ وہ ہر اعتبار سے بڑے مضبوط ہیں, تگڑے ہیں, اور یہی سب سے بڑا اطمینان ہے کہ سیاستدانوں کی بس کی بات نہیں ہے. سیاستدان اس سسٹم کو ابھی سمجھ نہیں پا رہے یا سنبھال نہیں پا رہے. بالکل جناب. اور ان باتوں کے ساتھ ابھی ایک چھوٹے سے وقفے کا وقت ہوا ہے, ہم چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, واپس حاضر ہوتے ہیں وقفے کے بعد. جی جناب, کیڈو کی اسکرین پر پبلک فورم میں آپ کو ایک مرتبہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں. کیسر صاحب, وزیر اعظم صاحب کی بھی ایک بہت بڑی ذمہ داری بنتی ہے اس پورے سچویشن میں, ان حالات میں, اور انہوں نے قوم سے خطاب کیا. ہاں جی, انہوں نے قوم سے خطاب کیا, اور اس میں کہا کہ جی انتقامی سیاست جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. تو ان تمام باتوں کو کیا عوام جو سنتی ہے تو ان کو یہ ایک فیل نہیں آتی کہ قول و فعل میں تھوڑا سا تضاد ہے؟ لیکن ایک کال لیتے ہیں سر, پھر اس کے حوالے سے بتائیے گا. ہلو, السلام علیکم. ہلو. ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میں بنو سے شاہزیب خان. جی شاہزیب خان, کیا کہیں گے؟ جی یہ موجودہ جو صورتحال ہے اس پہ بات کرنا چاہتا ہوں. ضرور کیجیے. یہ جو موجودہ صورتحال ہے, جو پی ٹی آئی عمران خان کل گرفتار کیا گیا تھا, یہ بالکل غیر قانونی تھا, کیونکہ
अगर एक शख्स अदालत में पेशी करता है और अगर से गैर कानूनी तरीके से वहां से गिरफ्तार किया गया था, तो ये बिल्कुल गैर कानूनी था और पीटीआई को एहतजाज का हक था, मगर इसी तरह तोड़ फोड़ का बिल्कुल हक न था। मैं बहसियत एक पीटीआई वर्कर ये कहना चाहता हूँ आपको कि पीटीआई को अगर तोड़ फोड़ के जिनने भी तोड़ फोड़ किया है इसको सजा देनी चाहिए, चाहे वो GHQ के दफ्तर पे हमला हो, चाहे वो मोटरवे एक्सचेंज पे हमला हो, इसके खिलाफ बिल्कुल कार्रवाई होनी चाहिए। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया शाहजेब, बहुत शुक्रिया। लोगों के अंदर अवेयरनेस, शऊर का ये म्यार है कि वो इस बात की को समझते हैं कि तोड़ फोड़ के बगैर के खुशी हुई, लेकिन मसला यही है, हमारी बदकिस्मती यही है, हम लोग जिस नौजवान नस्ल का कहते हैं उनके पास बदकिस्मती के साथ, बड़ी मादत के साथ उनके पास इल्म की कमी है। इल्म से मुराद और जज्बाती ज्यादा है। इल्म से मुराद डिग्रियां उनके पास जरूर हैं, लेकिन जो शऊर हकीकत है शऊर की कमी है। ठीक है, और हमें ये चीज़ें बहुत जल्दी सीखनी होगी, समझनी होगी, अदरवाइज हम लोग अपना नुकसान कर लेंगे। हमने कल इसी फोरम से इस बात का जिक्र किया कि हुकूमती मामलात को जिनके खिलाफ मुकदमा दर्ज होंगे ना, अब उनको ना करेक्टर सर्टिफिकेट मिलेगा, ना वो किसी सरकारी इदारे में नौकरी कर सकेंगे, ना को मुल्क से बाहर ट्रैवल कर सकेंगे, उनका एक रिकॉर्ड मतलब हो जाता है। तो ये बात समझने की जरूरत है, बजाय इसके कल आप रोते फिरें, कल आपको मुश्किलात का सामना करना पड़े। आपने सवाल किया जी कि इंतकामी कार्रवाइयों का, तो बड़ी माजरत के साथ मैं मेरी जाती राय फिर इसका इजहार करूंगा कि इंतकामी कार्रवाइयाँ हमने देखी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वफाकी हुकूमत जब थी उस वक्त। आसिफ अली जरदारी साहब गिरफ्तार हुए, उनकी बहन फरियाल तालपुर साहबा गिरफ्तार हुई, मियाँ शहबाज शरीफ साहब गिरफ्तार हुए, हमदा शहबाज गिरफ्तार हुआ, मरियम नवाज गिरफ्तार हुई, एहसन इकबाल गिरफ्तार हुआ, ख्वाजा आसिफ गिरफ्तार हुआ, शायद ही कोई ऐसा नाम हो जो ना गिरफ्तार हुआ सब के साथ। और उस टाइम नैब और सारे सब के ऊपर नैब के FIA के मुकदमा थे। नैब की जो उस वक्त की जो रिमांड की जो टाइमिंग थी ना, वो 90 दिन की थी। 90 दिन तक आपको जमानत पे नहीं मिलती थी, 90 दिन तक आपको हिरासत में रखा जाता था। मीर शकील उर रहमान जैसे जो जियो के मालिक हैं, उनकी हिरासत हमने देखी थी, लाख उन्होंने तरले कर लिए, कोशिश कर ली, लेकिन रिहा नहीं हो सके। सर एक कॉलर है हमारे साथ, रफीक हैं जी हमारे साथ इस्लामाबाद से। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी सर क्या कहेंगे? जी मैं सिर्फ यही कहूंगा कि हम कोई बच्चे तो नहीं, हम समझ रहे हैं कि इसके पीछे टोटल फौज खड़ी है और ये सारा कुछ फौज करा रही है, हमें किसी से डरने की जरूरत नहीं है, हम भी पाकिस्तानी हैं। जी जी। लेकिन खुदा के लिए हमारी जनरल बाजवा से और अपना आसिम मुनीर से और इन सब से गुजारिश है कि अगर इस मुल्क का भला चाहते हैं तो खुदा के लिए अपने हाथ पीछे खींच लें, वरना इन सियासतदानों में ना इतनी जरूरत है और ना ये इतनी हिम्मत रखते हैं कि इस तरह कर सकें। अब जो हालात हुए इसके नुकसान का कौन जिम्मेदार है? बिल्कुल जी रफीक साहब, बहुत शुक्रिया आपकी आरा का। तो मैं वो कह रहा था कि किस तरह से गिरफ्तारी हुई और किस तरह से उनको रखा गया, ये सबके सामने रिकॉर्ड पर है। जब से ये हुकूमत आई, ये हुकूमत तो बैसाखियों बना, ये लंगड़ी लूली हुकूमत है। ये तो आपको पता है कि मुख्तलिफ जमातों ने बड़ी मुश्किल से जोड़ के इत्तेहाद करके बनाई और इनके पास इतनी ताकत और इख्तियार है ही नहीं है। तो ये कोई इंतकामी कार्रवाइयाँ कर ही नहीं सकते। खान साहब के ऊपर जो करप्शन का केस है अलकादर ट्रस्ट का, ये एक बरतानिया की जो एजेंसी है उसने वहाँ से पैसा रिकवर किया। जी बिल्कुल। वो पैसा रिकवर करने के बाद हुकूमत के साथ शहजाद अकबर साहब बड़े चैंपियन बनते थे उस वक्त एहतसाब के, भाग गए ना, किधर है? अयाशी मारी, जब तक मामलात थे, जब तक पोजीशन थी, पावर थी, अयाशी मार के निकल गए। वो पैसा जो है वो एक आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की बरतानिया हुकूमत के साथ हमारी वफाकी हुकूमत ने आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की। ये पहला करप्शन का केस अभी जो दर्ज हुआ है, पहला। इसके अलावा तो बाकी तो बयानबाजी के ऊपर और जज्बात के ऊपर दर्ज हुए ना। तो वो मामलात, पैसे सारे यहाँ पर आ गए, और पैसे जब सारे यहाँ पर आ गए और वो पैसे जिस शख्स ने गैर कानूनी तरीके से वहाँ पर पहुँचाए थे उसको उसके हैंड ओवर कर दिए। लेकिन सर इस तमाम मामलात में जो जिसको बार बार ये कहा जाता है कि जी टाइकून मलिक रियाज साहब का, जी बिल्कुल, उनको सामने नहीं लाया गया या लाया नहीं जा रहा। और अगर वो करप्शन की रकम थी तो उसको वो किसी के अकाउंट में जाने की बजाय उसके ऊपर अलकादर ट्रस्ट बना, और वो ट्रस्ट आज पाकिस्तान के बच्चों के लिए ही वो काम कर रहा है। तो इसको एक आम इंसान के दिमाग में तो यही बात आती है कि ये पैसे इमरान खान के अकाउंट में नहीं गए, बुशरा बीबी के अकाउंट में नहीं, बल्कि तो मामला ये असल में ये बात ऐसे है नहीं। वो पैसे जब इधर पहुंच गए और फिर कैबिनेट, क्योंकि जब किसी भी कोई इस तरह की चीज होती है, आपकी काबीना, आपकी हुकूमत उसकी मंजूरी देती है। ये उस वक्त ही फवेला पड़ गया था कि बंद लफाफा एक लाया गया कैबिनेट के अंदर, जिसमें कैबिनेट के मेंबर्स ने, जिसमें श्री मिजारी, फैसल वाडा,
फवाद चौधरी, उन्होंने कहा जी कि ये किस चीज़ की आप हमसे मंजूरी ले रहे हैं बन लिफाफे की, हम लोग इसको कैसे हम देखे बगैर एक्सेप्ट कर लें। लेकिन बस खान साहब ने कहा तो उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया, और फिर भी उन्होंने इसके ऊपर ववेला किया पूरा। अब उसमें मामला ये था, अब वो अलकादर ट्रस्ट के ऊपर आपने वो यूनिवर्सिटी अभी बन रही है और उसके भी काम जारी है, बहुत अच्छा किया जी। एक यूनिवर्सिटी स्वां जैसे जेलम जैसे इलाके में बना दी, बड़ा जबरदस्त काम कर दिया उन्होंने। लेकिन अब उसके बदले में आपने उनसे क्या लिया? उसके बदले में एक तो आप उसके ट्रस्टी बन गए एक अहम ओहदे पर फैज होते हुए, क्योंकि आप उसके ट्रस्टी बन ही नहीं सकते। दूसरी जानिब आपने 250-300 कनाल जगह अपने नाम करा ली बनी गाला में, 458 कनाल जी, मतलब वो 2 मुख्तलिफ जगहों पर है। तो अब ये इस चीज़ का जवाबदेह आपको नहीं होना पड़ेगा कि आप बहसीयत प्राइम मिनिस्टर एक इतने अहम ओहदे के ऊपर फायज हों, आप बारों बार डीलें बना रहे हों। आपका काम नहीं था कि आप उसको एक लीगलाइज करते, इसका जवाब उनको देना चाहिए। और ये एक और आप कहोगे मेरे साथ लोग हैं, मेरे साथ अवाम है, तो मैं अगर इसमें उनके हाथ साफ हैं तो बिल्कुल वो हाई कोर्ट मतलब में यही तो आगे जो प्रोसेस है उसको यही तो कह रहे हैं कि कोई इस मुल्क के ऊपर जिन लोगों के मैंने नाम लिए ना, इतने बड़े बड़े करप्शन के चार्जेस थे, इतने बड़े बड़े मामला थे, किसको सजा हुई? सजा हुई भी, लेकिन गिरफ्तारी रिहाई मिल गई। बिल्कुल, अभी कुछ दिन पहले भी जी कुछ बड़े बड़े फैसले हुए और उसमें लोगों कल मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को और उनके साहबजादे को बरी कर दिया गया। काजी इदरीस साहब हैं हमारे साथ जलम से, उनकी कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम, गुजर खान से जी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, सर क्या कहेंगे? बस मैं ये कहूँगा जी कि जितना भी इससे पहले दौर गुजरा है वो इसी में कि उसने ये किया, उसने ये किया, उसने ये किया। कौम के वसाइल ये नाम निहाद एहसाब पे खर्च करते हैं, उनकी पेशियां बुगाते तय करते हैं, निकलता कुछ भी नहीं है। आज मेरी 45 ईयर्स एज हो गई है, हम यही देखते आ रहे हैं। तो खुदारा हमारी देखे, हमारी जो आर्मी है, में अदलिया है, जो हमारी अदारे हैं इस्टेब्लिशमेंट के जो हैं, इनको मिल बैठ के एक रेफरेंडम कराना चाहिए जिसमें ये मुतनासिब नुमाइंदगी के निज़ाम को सामने रखें, और ताकि लोग अपना रियल लीडर सामने लेके आ सकें जो डिलीवर कर सके। ये MNAs की जो मोनोपोली है, जो ये बार्गेनिंग है सारी, ये सीनेटर्स की, इसको खत्म किया जाए। बिल्कुल जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया काजी इदरीस साहब। रेफरेंडम होना चाहिए, इंतखाबात होने चाहिए और तो फैसला होना चाहिए। हमारे मुल्क में सिस्टम जो है ना सर, जमहूरी निज़ाम जिसको कहते हैं, इदारों की ये फेल हो गया है, इसने डिलीवर नहीं किया। और जब जमहूरियत के नारे तो जितने भी हमारे जितनी भी पार्टीज हैं वो सब तो जमहूरियत के नारे, उसके लिए सब राजी थे। और ये सिलसिला तभी 75 साल चला ना, 75 में भी आप आमरीत के दौर पे तो कोई भी पसंद नहीं करता। 30-35 साल आप उसको निकाल दें आमरीत का, जिसको कहते हैं आमिर, उन आमरों ने इनसे ज्यादा बेहतर डिलीवर किया जब वो आए। लेकिन ये जो जमहूरी सिस्टम था, पिछले हमने 8 से 13 5 साल पूरे किए ना, भी पहली दफा पूरे हो रहे हैं। 8 से 13 5 साल पूरे किए, 13 से 18 5 साल पूरे किए, और 18 से 23 5 साल पूरे करने जा रहे हैं। ठीक है, हालात चाहे जैसे भी है, लेकिन जमहूरी हुकूमतें अपनी मुद्दत पूरी कर रही हैं, अवामी मुंतखब नुमाइंदे अपनी मुद्दत पूरी कर रहे हैं। अच्छा, हालात चाहे जैसे भी हो, मतलब हालात चाहे जैसे भी हो, लेकिन वो जमहूरी सिस्टम तो चल रहा है ना, सिस्टम चलने की बात कर रहा हूँ, उससे वो गिला नहीं कर सकते। ये तो सिस्टम चल नहीं रहा, ये तो सिस्टम को आपने यूं समझे कि वेंटिलेटर पे डाला हुआ है। उस तरफ आ रहा हूं ना कि वो सिस्टम चल रहा है, उस जमहूरियत को तो आपने सो कॉल्ड जमहूरियत को बरकरार रखा हुआ है, और आप ये कहते हैं कि जमहूरी निजाम मौजूद है। जमहूरी निजाम अगर डिलीवर नहीं कर रहा है, वो फेल हो गया है, उससे लोगों को रिलीफ नहीं मिल रहा, तो उस जमहूरी निजाम को किसने चाटना है? नहीं, आपके पास ऑप्शंस, आपके पास चॉइस होनी चाहिए। आपने इन तमाम तर पार्टीज को आजमा लिया। खान साहब का भी 3.5 साल का जो दौर था, एक लोगों की उम्मीद थी, लोग समझ रहे थे कि खान साहब आएंगे, जिस तरह से उन्होंने कहा जी 90 दिन के अंदर मैं ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। खान साहब अपने से बड़ी बातें कर जाते हैं बाज़ औक़ात, या उनको समझ नहीं होती, या बाद में वो कहते हैं नहीं यार ये ऐसे नहीं था, ये ऐसे। आप सोच समझ के आप जिस मनसब पर हैं, जो लोग आपसे एक्सपेक्ट करते हैं। खान साहब का ये हरगिज़ मकसद नहीं था कि ये जो सारा कुछ मैं करूंगा ये मैं 2-3 साल में ही कर दूंगा, क्योंकि मामलात इतने बिगड़े हुए हैं कि किसी को भी अगर ये हैंड ओवर किए जाए ना, मैं 90 दिन में ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, वो पॉसिबल नहीं है। आप हकीकत से करीब की बातें किया करें, आप वो बातें ना किया करें जो आप सुबह कुछ कहते हैं, दिन को कुछ कहते हैं, रात को कुछ कहते हैं। तो मामला ये है कि आपने 20-3.5 साल लोगों को उम्मीद थी, हम जैसे सब लोग बड़े पर उम्मीद थे कि शायद अब एक नई टीम आई है, एक नए लोग आए हैं, और शुरू में बहुत सपोर्ट दी। और खास तौर पर जिस इदारे का जिक्र करते हैं, ये जो बाजवा डॉक्ट्राइन थी ना, इसने डॉक्ट्राइन ने इस मुल्क के साथ ये जो आज हालात हैं, ये बाजवा साहब उसके बराह जिम्मेदार हैं। और मैं बारहा ये बात कर चुका हूँ कि उनको भी लेके आओ सामने। बिल्कुल सही, जो किरदार थे लेके आओ, सजाएं वहां से शुरू करो, तब मामला आगे बढ़ेगा। जी, मंडी बहाउद्दीन से हमारे साथ कैसर महमूद साहब हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी कैसर साहब क्या कहेंगे? मैं ये बोलूँगा मैडम, अलकादर जो लोग यूनिवर्सिटी बनी है, बाकी जो इन्होंने
किए हुए हैं, मतलब फ्रॉड वगैरह, चलो जो भी इन्होंने किया, इनका पैसा चलो नजर आ गया इमरान खान का, लेकिन इनका किधर गया जो इनके ऊपर केस थे ना? सही सही, मतलब इनका पैसा कहाँ गया? उनका पैसा तो अलकादिर ट्रस्ट में सामने आ गया। नजर अभियान मान लिया चलो फ्रॉड किया होगा या इसने कमीशन खाई होगी, मान लिया इसने कमीशन खाई होगी, बिल्कुल जी। इन्होंने इनका पैसा किधर गया जो इनको पूछते हैं कैसर साहब से पूछते हैं, कैसर साहब ने क्वेश्चन किया, दूसरे कैसर साहब से पूछते हैं सर उनका पैसा कहाँ गया? मनी लॉन्ड्रिंग। मैंने कहा ना कि कानून सबके लिए बराबर है और होना चाहिए। खान साहब के ऊपर ये जो मुकदमे, ये तो खान साहब दिल बड़ा करें, वो कदावर भी हैं, बाकियों से सेहतमंद भी हैं, स्पोर्ट्समैन भी हैं, हैंडसम भी हैं, सारी बातें उनके अंदर मौजूद हैं, लेकिन जो उन्होंने तर्ज अमल अपनाया ना वो बड़ा अफसोसनाक और बड़ा जो है ना उसके ऊपर शर्मिंदगी भी होती है। वो मेरे ख्याल में जज्बाती है, जिसकी वजह से मामला जो है ना थोड़ा जज्बाती नहीं है वो, जो उन्होंने तर्ज अमल अपनाया कि मैं मारा जाऊंगा, मुझे ये हो जाएगा, मेरे लिए बड़ा खतरे हैं, जरूर हैं, लेकिन लीडर बने, बाहर आए और पेशियां दें, गिरफ्तार हों। अगर ये क्या होगा आपकी गिरफ्तार? कोर्ट्स आपको रिलीफ फ्राहम करेंगे, आपके साथ कोई जुल्म जाती नहीं कर सकता। सियासतदान के लिए तो बड़ा मेडल की तरह होता है अगर इस मुल्क की सियासत के अंदर कहते हैं जब तक वो जेल नहीं गया तो वो सर्टिफाइड नहीं हुआ। बिल्कुल। तो अब अगर वो खान साहब बड़े दिल के साथ करेंगे ना, खान साहब के साथ लोग भी हैं, खान साहब को अदालतों से जैसे आज बड़ी इज्जत बख्शी गई, ऐसे हमेशा बख्शी जाती रही है, तो लेकिन थोड़ा जज्बा तो दिखाए ना, सामने तो आए ना, आप पेश तो हो ना। सर ISPR के बयान के बाद अभी तक थोड़ी सी खामोशी है, तो इस खामोशी को जो है कोई तूफान का पेश खेमा तो नहीं साबित हो गया? क्या मामला? देखें ISPR के जो स्टेटमेंट हमारे सामने पड़ा ना, बड़ा खौफनाक है और बड़ा खतरनाक है, और जो मामला 2 दिन पहले हुए वो भी बहुत खौफनाक और खतरनाक थे, और उसको देखते हुए ये जो रद्द-ए-अमल आया और जिस बर्दाश्त और तहम्मुल का मुजाहरा हमारी मुसल्लह अफवाज ने किया, इतना एक्सपेक्ट नहीं किया जाता, या इससे पहले किसी ने इतनी बर्दाश्त नहीं दिखाई, और उसके पीछे शायद वजूहात भी यही है कि कोई ये ना समझे कि हम लोग इक़्तिदार के भूखे हैं या हमें इक़्तिदार चाहिए, या हम अपनी ताकत को गलत इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, अब इस बर्दाश्त के बाद ये चीज़ 101% आपने दिमाग में रख लें, हमारे देखने वाले भी, कि जिन लोगों ने ये किया है उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, और जिन्होंने नहीं किया वो उनको कोई मसला नहीं होगा, लेकिन इंटरनली एक ऐसा सिस्टम एक आपको बनाना पड़ेगा कि इस तरह के वाकयात दोबारा ना हो सकें, क्योंकि वही इदारा, वही मुसल्लह अफवाज, खान साहब की भी है, मेरी भी है, आपकी भी है, और सबकी है, और अपने लोगों को टारगेट करना छोड़ दें, अपने लोगों के ऊपर तनकीद करना छोड़ दें। कोई किसी को नहीं मरवाता, ना कोई किसी के ऊपर बात करता है, ठीक है, लेकिन अपने आपको इतना एक्सपोज मत करें। अब आपको खुदा ना खास्ता आप उम्र के हिस्से में कुछ हो भी जाए तो कल जो उन्होंने स्टेटमेंट दे दिया कि वो इंजेक्शन ऐसे लगाते हैं, थोड़े से बाद जो है बंदा स्लो पॉइजनिंग के साथ जो है वो इंसान जो है वो मर सकता है। अच्छा, ये जो अब ऑडियो लीक्स का एक सिलसिला शुरू हुआ है, ये किस हद तक इसको ऑथेंटिक करार दिया जा सकता है, और इसके ऊपर जो अफराद हैं उनको मतलब इससे कितना एक नुकसान पहुंच सकता है? लेकिन पहले एक कॉल लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी सर, कौन और कहाँ से? जी शाहजेब हसन बात कर रहा हूँ, पेशावर। जी क्या कहेंगे? पेशावर से शाहजेब हसन। जी सर, आप बताइए, आप क्या अपनी राय देंगे, क्या कहेंगे? जी मैं ये पूछना चाहता है कि क्या इमरान खान की रिहाई हुई है? अच्छा जी, सुप्रीम कोर्ट ने उनको रिहा कर दिया फौरन से, लेकिन उनकी सिक्योरिटी को मद्देनजर रखते हुए, क्योंकि उनको बनी गाला जाने की इजाजत नहीं थी, जिस रेस्ट हाउस में मौजूद थे पुलिस लाइन हेडक्वार्टर के अंदर, वहीं पर उनको कहा आप रात गुजारें, गपशप करें, अपने दोस्तों के साथ बुलाएं, लीगल टीम के साथ को बुला सकते हैं, 10 से 12 लोग आपको मिल सकते हैं, और सुबह हाई कोर्ट में पेश हो गए, और हाई कोर्ट जो भी फैसला करेगी उसके बाद खान साहब की रिहाई का फैसला होगा। सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से वो गिरफ्तार हुए थे उसको कलअदम करार दिया, मामला खत्म हो गया। बिल्कुल जी। अच्छा सर, ये जो मामला नैब कोर्ट में क्यों नहीं गया, इसको हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट क्यों इसको डील कर रही है, बजाय इसके कि नैब कोर्ट में जाता? नहीं, नैब कोर्ट में है ना, अलकादर ट्रस्ट का मामला तो नैब कोर्ट में है, नैब कोर्ट ने 8 रोजा रिमांड दिया, लेकिन जो जहां से शुरू हुआ ना उसको रिवर्स कर दिया, कि जिस तरह से आपने उनको गिरफ्तार किया, जिस तरह से वारंट की तामील कराई, वो गलत। ये जल्दबाजी क्यों की गई? खान साहब के अपने मामलात है ना, खान साहब को जब पुलिस गिरफ्तार करने गई तो लोगों ने, आपने देखा कि क्या किस तरह से मामलात हुए, खान साहब अंदर से निकले नहीं, जमान पार्क पे उन्होंने किस तरह से रिएक्ट किया। यानी कि इसका मतलब ये है कि अगर एक शख्स गलत कर रहा है तो फिर इदारा भी अपनी हदूदों को। मैं आपको एक और बात बता दूं जी, जो गिरफ्तारियां होती हैं ना हमारे देखने वालों के लिए, जी गिरफ्तारियां ऐसी ही होती हैं, ये नहीं होता कि किसी मुल्जिम को या किसी मुजरिम को आप बाइज्जत तरीके से पकड़ के लाएंगे और बैठाएंगे और आपको लेके जाएंगे। गिरफ्तारियां सब ऐसी ही होती हैं, मतलब कोई दावतनामा नहीं भेजा। लेकिन यहाँ पर सियासतदानों को, प्राइम मिनिस्टर थे साहब का, उनके साथ ये ट्रीटमेंट ये जो ट्रीटमेंट उस दिन हुआ ये मुनासिब नहीं था, लेकिन उससे पहले का जो ट्रीटमेंट था कि बाइज्जत तरीके से जाते थे, उनको कहते थे जी आप इसके अंदर अपनी तामील कराएं। और एक और केस, सबसे जो बड़ा केस जिसके अंदर कल फर्द जुर्म आयद हुई उनको, ठीक है,
فرد جرم عائد ہونا لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید جرمدار آپ کو ڈکلیئر کر دیا توشہ خانہ کا توشہ خانہ جرمدار نہیں ہوتا بندہ. وہ فرد جرم عائد کرنے سے مراد یہ ہے کہ آپ کے اوپر یہ الزام ہے, ہم نے اس کیس کو اس پارٹی کی طرف سے دیکھا ہے, جو کمپلیننٹ ہے اس کی طرف سے دیکھا ہے. اب یہ لگتا ہے کہ اس کو ٹرائل میں ڈالا جائے. اب یہ ٹرائل میں آئے گا. ٹرائل میں آنے کے لیے آپ سے کہتے ہیں کہ آپ اپنے اس جرم سے انکاری ہیں یا اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. ملزم جو ہوتا ہے کہتے ہیں جی میں اس صحت جرم سے انکار کرتا ہوں, میں اس کو نہیں مانتا. پھر وہ ٹرائل میں جاتا ہے اور پھر فیصلے ہوتے ہیں ایویڈنس کے اوپر. کالر جی ہمارے ساتھ فائق. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بیٹا کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں تلگنگ سے ہوں. تلگنگ سے بات کر رہے ہیں, کیا کہیں گے بیٹا؟ میں بیٹیا فاؤنڈیشن اسکول سے پڑھتا ہوں. میں آپ سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاکستان کا مستقبل خراب ہو رہا ہے, یہ آپ کو نہیں کرنا چاہیے. آپ کو چاہیے کہ آپ آرمی والے سب مل کر ایک جگہ بات کریں, کیونکہ پہلے 9th کے پیپر تھے, ان کی وجہ سے وہ ڈسٹرب ہو گئے کیونکہ ان کے پیپر کینسل ہو گئے تھے. اور اب ہمارے منڈے سے پیپر ہے اور آج تیسرا دن ہماری چھٹی ہے, تو اس لیے پلیز ایسا نہ کریں. آپ لوگ کو چاہیے کہ آپ آرمی سے نہ بیٹھ کے. بہت شکریہ. جیتے رہیے. ایک بچے کے اندر ماشاءاللہ سے ایک یہ شعور ہے کہ اس کو اپنے نقصان کا کتنا خیال ہے کہ ہمارے اسکول بند ہو رہے ہیں. آپ سب جانتے ہیں کہ ابھی بورڈ کے ایگزام ہو رہے تھے, وہ پیپرز ڈیلے ہو گئے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بچوں کو اس طرح کے معاملات کی ڈسکشن نہیں کرنی چاہیے, نہ تو ان کو اس طرح کے معاملات میں بات کرنی چاہیے, اور نہ ہی ان کے والدین کو ان کو کال ملا کے دینی چاہیے, اور نہ ان کو بریف کرنا چاہیے. لیکن ایسی گفتگو نہیں ہونی چاہیے بچوں کی طرف سے میرے خیال میں, کیونکہ یہ اب بچہ اگر 10 سال کا 12 سال کا بچہ میں آپ خراب کرنا شروع کر دیں تو پھر وہ کدھر جائیں گے؟ نہیں, یہ بچوں کا دماغ خراب کرنے والی بات تو نہیں ہے, لیکن اگر آج کا بچہ ہے وہ 2-4 سال کے بعد اتنا اویئر ہو جائے گا, وہ اسکول میڈل کالج میں جائے گا. آج کل 3 سال کا بچہ بہت اویئر ہے. آپ خود یہ بات کر رہے ہیں کہ وہ 3 سال کا بچہ اویئر ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ اگر وہ اپنے نفع اور نقصان کی بات کر رہے ہیں کہ ان تمام حالات کی وجہ سے جو ہے ہمارے اسکولز بند ہیں اور ہم اسکول نہیں جا سکتے, اور یہ جو کچھ ہوا, جو بچے گاڑیوں میں تھے اور گاڑیوں کے شیشے توڑے گئے اور جو حالات پیش آئے, میرے خیال میں وہ جو سچویشن ہے وہ بھی ان بچوں کے دماغ سے تو نہیں نکلے گی, اور وہ یہی سوچیں گے جو کچھ کارکنان نے کیا وہ بھی دیکھا گیا, اور جو سیکیورٹی اہلکاروں نے کیا کہ خواتین کو جس طرح سے بالوں کے ساتھ کھینچا جا رہا ہے, ان کے دوپٹے کھینچے جا رہے ہیں, یہ تمام چیزیں بھی ریکارڈ پر موجود ہیں. اس کا جواب قانون کو ہاتھ میں لے گا, قانون کو ہاتھ میں لے گا, یہ اس میں کوئی, اور یہ ہمارا قانون ہی نہیں ہے. یہ تو آپ کو پتا ہے ہمارا قانون ہے, ہم لوگ تو گورے کا قانون لے کے چل رہے ہیں, اور گورا ہمیں یہ بتا کے گیا کہ یہ آپ کے رائٹس ہیں, یہ آپ کا طریقہ کار ہے, اس سے اگر کوئی تجاوز کرے گا تو اس کے خلاف کارروائی ہوگی, تو اس کی معافی نہیں ہے. تو قوانین کو میرے خیال میں تبدیل ہونا چاہیے. بالکل ہونا چاہیے, لیکن قوانین مرضی کے مطابق تبدیل ہوتے ہیں, جس کو جہاں پر ضرورت ہوتی ہے. آپ دیکھتی ہیں نا اسمبلی روزانہ لگ جاتی ہے, کبھی سینٹ سے بل منظور ہو گیا, کبھی قومی اسمبلی سے ہو گیا, کبھی جوائنٹ سیشن بلا لیا. یہ اپنی مرضی کی قوانین کی تبدیلیاں جب دل چاہے ہو جاتی ہیں. لیکن یہاں پر ایک اگر بڑی معذرت کے ساتھ ایک کسی مردے کے ساتھ کوئی قبر سے نکال کے زیادتی کرتا ہے, تو اس حوالے سے جب وہ کیس درج کرنے کی بات آتی ہے تو کہتے ہیں اس میں تو ہمارے پاس قانون ہی نہیں ہے, کس قانون کے تحت کارروائی کریں گے. تو مطلب یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں کرنی ہیں, جو ہمیں کرنی چاہیے. ابھی جو بعد میں جتنے بھی ادارے بنے, اگر نیب کی بات کریں تو اس کے قوانین میں بھی تو ترمیم کیا گیا ہے نا, تو اس طرح سے اپنے ملک کے معاملات, حالات اور معاشرت کو دیکھتے ہوئے قوانین میں ایوان بالا سے ہوتی ہے, ایوان بالا میں اور اسمبلی میں انسان ہی سارے موجود ہیں. میں وہی کہہ رہا ہوں قانون سازی وہاں سے ہوتی ہے. اگر آپ صرف اپنے مرضی کے قوانین لانے کے بجائے کسی اس ملک کی عوام کا سوچیں اور ان کے لیے کوئی بہتر چیزیں کریں تو بہت بہتری ہو سکتی ہے. لیکن پھر وہی بات ہے کہ سسٹم کا ایک ڈھانچہ موجود ہے, اس کو رنگ ڈالنا ہے, اس کو خوبصورت بنانا ہے, اس کو ٹھیک کرنا ہے, اور ہر لیول پہ کرنا ہے. صحیح. اور یہ جو آڈیو لیکس ہیں اور اس سے پہلے یہ ساری مستند ہیں, یہ ساری ٹھیک ہیں, کسی کے اوپر کسی کا کوئی اعتراض نہیں ہے. جس کی آئی ہے انہوں نے نہیں کہا کہ غلط ہیں, سب نے اس کو ایڈمٹ کیا ہے, اور ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم لوگ اس سے ڈینائی کریں گے تو اس کا فورنزک ہوتا ہے, پتہ چل جاتا ہے کہ کتنا. یہ ساری ٹھیک ہے. اچھا, اب جو جیسے ابھی ہم نے دیکھا کہ جی سپریم کورٹ نے اپنا ایک فیصلہ دیا اور اس کو سب نے منوان قبول کر لیا, اس کے اوپر کل ہائی کورٹ کا جو ہے کیا فیصلہ آتا ہے, اس کے بعد ہم یہ بات اور آپ نے فیصلہ آنے سے پہلے اور پیشی ہونے سے پہلے آڈیو سن لی ہے, ابھی آڈیو آ گئی. بالکل جی, کہ فلانے کے کورٹ میں کیس لگے گا اور آپ کو بیل دے دے گا. یہی میں ابھی بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہ جو اس قسم کی آڈیوز آتی ہیں, اس قسم کی باتیں آپ سنتے ہیں, تو چاہے وہ عوام ہوں, ادارے ہوں, ان کے درمیان ایک شک و شبہات پیدا ہو جاتے ہیں. آپ کسی کے اوپر ٹرسٹ کرنا جو ہے وہ نہیں چاہتے, آپ کسی کو بھی ٹرسٹیبل نہیں سمجھتے کہ یہ ٹرسٹ کے لائق ہے. اس فیصلے کے بعد کیا ہم اس بات کو تصور کر سکتے ہیں ایک عام پاکستانی کی حیثیت سے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ جس طرح سے منون مان لیا گیا ہے, تو کیا اب آگے اس طرح کے صحیح فیصلے ہوں گے؟ کیا اس فیصلے کو ہم صحیح قرار دے سکتے ہیں یا نہیں؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ ابھی آپ کہیں مان لیے گئے, کس نے مانا ہے, یہ کہاں پر, وہ
وہاں سے لایا گیا ان کو، خان صاحب کو، پھر وہاں پر واپس لے جایا گیا، سپریم کورٹ نے خان صاحب کو اپنی کسٹڈی میں رکھنے کا کہا، مطلب کہ آپ کے پاس ہوں گے لیکن ہماری ذمہ داری ہماری ہوگی. کیا یہ حالات کو دیکھتے ہوئے فیصلہ لیا گیا؟ ہم نے ہمیشہ نظریہ ضرورت کو دیکھا ہے، لیکن میں نے آپ کو کہا نا کہ ججز جو ہیں نا ان کے فیصلے بولتے ہیں، ان کا نہ کوئی اپنے جذبات ہوتے ہیں، نہ ان کے اپنے ذاتی کوئی خیالات ہوتے ہیں، نہ ان کی خواہشیں ہوتی ہیں، لیکن بدقسمتی کے ساتھ یہ ساری چیزیں ہم لوگ کورٹس میں دیکھتے ہیں. یہ تو ہم کسی آئیڈیل سچویشن کے لیے کہہ سکتے ہیں، لیکن ایسا کچھ ہوتا نہیں ہے. اگر نہیں ہوتا تو پھر یہ سسٹم نہیں ہونا چاہیے نا، پھر یہ سسٹم چل نہیں سکتا، تبھی تو اس کے اندر خرابیاں ہیں. سسٹم کے اندر خرابیاں تبھی ہیں، اور اگر صرف جوڈیشل سسٹم ٹھیک ہو جائے، کہتے ہیں جس ملک کے اندر عدلیہ کا نظام خراب ہونا، اس ملک کے اندر بدحالی ہوتی ہے، کرپشن ہوتی ہے، وہاں سے بدبو آتی ہے، اس ملک کے اندر یہ سب کچھ ہے. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ کا سسٹم ٹھیک نہیں. جی فیصلہ آباد سے ہمارے ساتھ کالر ہیں علی. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا کوشچن یہ ہے کہ کیا حکومت کی مدیت میں یہ جو واقعات ہوئے ہیں اس کا مقدمہ پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے ان پہ درج ہونا چاہیے یا ہوگا؟ جی بہت شکریہ آپ کا. حکومت کی مدیت میں نہیں ہوگا، پولیس نے اپنی مدیت میں جس جگہ پر یہ واقعات ہوئے ہیں پولیس نے مقدمات درج کر لیے ہیں اور گرفتاریاں بھی ہو گئی ہیں. یہ پولیس کی ذمہ داری ہوتی ہے. اگر کوئی اس کے خلاف مدعی نہیں بنتا تو پولیس اپنی ذمہ داری اور اپنے فرض کو نبھاتے ہوئے کام کرتا ہے. پولیس افسران یہ کرتے ہیں اور وہ ہوا ہے، اور پولیس کے اعلیٰ افسران اس کے اندر زخمی ہوئے ہیں. تو میں نے وہی کہا نا کہ سسٹم کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے، سسٹم کو کلیپس نہیں ہونے دینا. اگر ایسی صورتحال بنی اور لیڈرز غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کریں، چاہے ایکس وائی زیڈ وہ کوئی بھی ہیں، خان صاحب سے لوگوں کی توقعات زیادہ ہیں. خان صاحب ایک اس وقت اس ملک کی بڑی سیاسی جماعت کے بڑے مقبول لیڈر ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کی ذمہ داریاں زیادہ بن جاتی ہیں. اگر وہ اس ڈائریکشنز ٹھیک ہونی چاہیے، ان کو اگر وہ ایسی گفتگو کا استعمال کریں گے جس سے انتشار، یا دیکھیں یہ بات میں نے کل بھی کی کہ میں ان کو رلاؤں گا جب وہ پرائم منسٹر تھے، میں ان کو گھسیٹوں گا، میں ان کو یہ کروں گا. آپ پرائم منسٹر ہیں، آپ پرائم منسٹر والی گفتگو کریں، آپ بڑے بن کا مظاہرہ کریں. لیکن سر اس سے پہلے بھی اس قسم کی گفتگو ہوتی رہی ہے. جب بیسک پرائم منسٹر نہیں ہونی چاہیے نا. اگر کوئی اور کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ آپ بھی کریں گے. آپ کو تو لوگ آئیڈیل سمجھتے ہیں، آپ کو تو لوگ، آپ نے تو ریاست مدینہ کا نعرہ لگایا ہے، تو آپ کی ذمہ داریاں بڑھ گئی ہیں. بالکل صحیح آپ نے کہا، لیکن ہمارے پاس یہاں پر کوئی بھی ایسی مثال سیاستدانوں میں موجود نہیں ہے جس کو ہم فالو کریں یا جس کے بارے میں ہم یہ کہیں کہ انہوں نے یہ نہیں کہا. یہاں پر اگر ہم بہت سارے مذہبی جماعتوں کے حوالے سے بھی بات کریں، اگر یہاں پر پاکستان کی آبادی کے بڑھنے کے اعتبار سے اگر بہبود آبادی کے حوالے سے بات کی جاتی ہے تو اس پر بھی مولانا صاحبان جو آ جاتے ہیں اور اس کو ایک غلط رنگ دے دیا جاتا ہے. جبکہ آپ اپنے ملک کی معیشت کو دیکھیں، آپ اس کو دیکھیں کہ آپ کے ملک کے جو ہے وسائل کیا ہیں. ہم وہ قوم ہے جو عید والے دن بھی اپنے بچوں کو فورسز کی وردیاں پہنا کر خوش ہوا کرتے تھے. ہم آج بھی اپنے فوج کی ایک یہیں بھی آپ نے اچھی بات کی، ہر کسی کی خواہش ہے، ہر گھر میں یہ خواہش ہوتی ہے کہ میرا بچہ فوجی افسر بن جائے. بالکل صحیح، بالکل صحیح. لیکن یہ فوجی افسر بننا اتنا آسان معاملہ نہیں ہے، آسان معاملہ یہ بہت مشکل ہے، یہ بہت کٹھن صورتحال ہے، بڑے کٹھن مراحل سے گزرنا پڑتا ہے. اور جب کوئی فوجی افسر بنتا ہے نا تو اس ساری آپ اس کو بھی دیکھیں اس نے کتنی کشت کاٹی ہے اور کتنے معاملات سے گزر کے آئے. بات کرنی بہت آسان ہے. بہت شکریہ کیسر خان تلوری صاحب، اور امید کرتی ہوں کہ آج کا پبلک فورم آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. آپ لوگوں کی کال کرنے کا بھی شکریہ. اپنا خیال رکھیے. اللہ نے کے بعد.